सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا کر صدقہ جاریہ کا حصہ بن جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن مجید کے 100 مختصر پیغام، پارٹ 1۔ نمبر 1، گفتگو کے دوران بدتمیزی نہ کیا کرو۔ نمبر 2، غصے کو قابو میں رکھو۔ نمبر 3، دوسروں کے ساتھ بھلائی کرو۔ نمبر 4، نمبر 5، دوسروں کی غلطیاں معاف کر دیا کرو۔ نمبر 6، لوگوں کے ساتھ آہستہ بولا کرو۔ نمبر 7، اپنی آواز نیچے رکھا کرو۔ نمبر 8، دوسروں کا مذاق نہ اڑایا کرو۔ نمبر 9، والدین کی خدمت کیا کرو۔ نمبر 10، منہ سے والدین کی توہین کا ایک لفظ نہ نکالو۔ نمبر 11، والدین کی اجازت کے بغیر ان کے کمرے میں داخل نہ ہوا کرو۔ نمبر 12، حساب لکھ لیا کرو۔ نمبر 13، کسی کی اندھا دھند تقلید نہ کرو۔ نمبر 14، اگر مقروض مشکل وقت سے گزر رہا ہو تو اسے ادائیگی کے لیے مزید وقت دے دیا کرو۔ نمبر 15، سود نہ کھاؤ۔ نمبر 16، رشوت نہ لو۔ نمبر 17، وعدہ نہ توڑو۔ نمبر 18، دوسروں پر اعتماد کیا کرو۔ نمبر 19، سچ میں جھوٹ نہ ملایا کرو۔ نمبر 20، لوگوں کے درمیان انصاف قائم کیا کرو۔ نمبر 21، انصاف کے لیے مضبوطی سے کھڑے ہو جایا کرو۔ نمبر 22، مرنے والوں کی دولت خاندان کے تمام ارکان میں تقسیم کیا کرو۔ نمبر 23، خواتین بھی وراثت میں حصہ دار ہیں۔ نمبر 24، یتیموں کی جائیداد پر قبضہ نہ کرو۔ نمبر 25، یتیموں کی حفاظت کرو۔ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا کر صدقہ جاریہ کا حصہ بن جائیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔